ہے فیشن یافتہ برقع بدن پورا نظر آئے، ہے فیشن یافتہ برقع بدن پورا نظر آئے، یہ کیسا ہے تیرا پردہ بدن پورا نظر آئے، یہ کیسا ہے تیرا پردہ بدن پورا نظر آئے، بناوٹ جس میں کی تیرے نہیں چھپتی ہے پردے سے، بناوٹ جس میں کی تیرے نہیں چھپتی ہے پردے سے، ہے پردہ نام کا تیرا بدن پورا نظر آئے، یہ کیسا ہے تیرا پردہ بدن پورا نظر آئے، اے پردے کا تقاضا زیب و زینت کو چھپا لینا، اے پردے کا تقاضا زیب و زینت کو چھپا لینا، تیرا پردہ ہے بھڑکیلا بدن پورا نظر آئے، بظاہر جس میں پر پردہ ہے لیکن جس میں عریاں ہے، بظاہر جس میں پر پردہ ہے لیکن جس میں عریاں ہے، ہے پردہ فٹ تیرا اتنا بدن پورا نظر آئے، ہے پردہ فٹ تیرا اتنا بدن پورا نظر آئے، بہت افسوس ہے تو نے نہیں سمجھا ہے پردے کو، بہت افسوس ہے تو نے نہیں سمجھا ہے پردے کو، تیرا پردہ ہے بے معنی بدن پورا نظر آئے، خدا کا خوف کھا پردے سے خود کو آشنا کر لے، خدا کا خوف کھا پردے سے خود کو آشنا کر لے، ہے فیشن تو بڑا دھوکا بدن پورا نظر آئے، حقیقت میں کوئی پردہ نہیں کرتا ہے اب شاکر، حقیقت میں کوئی پردہ نہیں کرتا ہے اب شاکر، یہی بس شوق ہے سب کا بدن پورا نظر آئے، کیسا ہے۔ دوستوں یہ خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے تھے حافظ مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں، اس طرح کی خوبصورت تخلیقات، اس طرح کی کوششیں آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے نئے خیالات و نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفیض ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روح حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں، انہی چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔